बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कोर्ट ऑफ कुरानिक यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके साथ नमाज तरावी का तरीका, किस तरह से नमाज तरावी पढ़नी है, वो बयान करूँगी। बुखारी की हदीस है, ये बहुत ही प्यारी सी, जिससे हमें सारा सबक मिलता है कि हमने किस तरह से नमाज तरावी पढ़नी है, किस तरह से और कितनी रकत पढ़नी है, और किस तरह से नमाज तरावी अदा करनी है और किस वक़्त पर अदा करनी है। रमज़ान में क़याम करने वाले की फ़जीलत बहुत ज़्यादा है कि जब आप नवाफ़िल अदा करते हैं तो उसका बहुत ज़्यादा अजर व सवाब आपको हासिल होगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो रमज़ान में ईमान और सवाब की उम्मीद पर क़याम करे, इनके नमाज पढ़े, उसके पिछले तमाम गुनाह बख्श दिए जाते हैं। इब्न शिहाब ने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफ़ात पा गए और अमल दरामद उसी पर रहा। यानी कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो वफ़ात पा गए, लेकिन उसी तरह ही अमल होता रहा जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया था। फिर हज़रत अबू बकर की खिलाफत में और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की खिलाफत में भी उसी तरह होता रहा। उनके इब्तदाई दौर में भी ऐसा ही होता रहा। और इब्न शिहाब ही से मरवी है कि वो उर्वा बिन ज़ुबैर से और वो अब्दुर्रहमान बिन अब्दुल कारी से रवायत करते हैं कि अब्दुर्रहमान ने कहा, मैं रमज़ान में एक रात हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के साथ मस्जिद की तरफ गया तो देखा कि लोग मुतफ़र्रिक़ अलग अलग नमाज़ पढ़ रहे हैं। यानी कि नमाज तरावी जो है अलग अलग अपनी अपनी पढ़ रहे हैं। कोई तन्हा पढ़ रहा है, कुछ लोग जमात के साथ पढ़ रहे हैं। इस पर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने कहा, मैं मुनासिब जानता हूँ कि अगर इन लोगों को एक कारी पर जमा कर दूँ तो बेहतर हो। फिर पुख्ता इरादा कर लिया और उन्हें हज़रत अबी बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो पर जमा कर दिया। उसके बाद उनके साथ दूसरी रात निकला तो देखा कि लोग अपने कारी के पीछे नमाज पढ़ रहे हैं। हज़रत उमर ने फरमाया, ये अच्छी बिद्दत है जिसे छोड़कर तुम लोग सो जाते थे, वो इससे अफसल है जिसे तुम लोग अदा करते रहो। उनके मुराद आखिर रात की नमाज थी, यानी कि और लोग रात के पिछले हिस्से में नमाज अदा करते थे, इनके तहज्जुद की नमाज के बारे में था ये। तो इससे हमें ये सबक मिल रहा है इस हदीस से कि नमाज तरावी जो है वो सुन्नत है, यानी कि पढ़नी चाहिए नमाज तरावी। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 दिन तक हज़रत सल्लम ने सहाबा कराम को तरावी पढ़ाई है। चौथे दिन बाहर तशरीफ़ नहीं लाए और सुबह को इरशाद फरमाया कि मैं इसलिए तशरीफ़ नहीं लाया कि मुझे अंदेशा हुआ कि कहीं तुम पर फ़र्ज़ ना कर दी जाए, फिर तुम इसकी अदायगी से आजिज़ रहोगे। उसके बाद सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अपनी स्वाबदीदा पर अलग अलग तन्हा या बाद जमात तरावी पढ़ा करते थे। जब हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के अहद खिलाफत में ये अंदेशा ख़त्म हो गया कि कहीं फ़र्ज़ ना हो जाए, तो उन्होंने सबको बाद जमात यानी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक नमाज़ पढ़ने का हुक्म दे दिया। कि हज़रत उमर फ़ारूक की खिलाफत के ज़माने में जब पहले अलग-अलग अपनी अपनी नमाज तरावी पढ़ते थे लोग सहाबा किराम, तो उसके बाद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके 3 दिन जमात करवाई है नमाज तरावी की, और उसके बाद जमात नहीं करवाई कि ये फ़र्ज़ ना हो जाए, इनके नमाज तरावी फ़र्ज़ ना हो जाए। तो अगर नमाज तरावी फ़र्ज़ हो जाती तो फिर पढ़नी यानी कि लाजमी थी। अब अगर आप पढ़ते हैं तो सुन्नत है, नहीं भी पढ़ते तो इसकी क़ज़ा नहीं है या इस तरह नहीं है, आप पढ़ लें सवाब की नीयत से, सवाब के लिए। कहते हैं ना कि जितना ज़्यादा इंसान चाहता है ना कि दुनिया में मुझे बहुत माल मिले, बहुत प्यारा सा घर मिले, बहुत इनकी अच्छी अच्छी चीज़ें मिले, तो इसी तरह आखिरत के लिए भी हमें अच्छी अच्छी चीज़ों की उम्मीद रखनी चाहिए ना, कि अच्छे की उम्मीद रखनी चाहिए। और अच्छे का तो अगर हम दुनिया में अच्छा कुछ करेंगे तो हमें आगे भी अच्छा मिलेगा ना। तो इसी तरह के नमाज तरावी जो है वो आप जितनी मोहब्बत और प्यार से जितनी ज़्यादा पढ़ते हैं, 8 पढ़ लें, 20 पढ़ लें, तो उसका उतना ही ज़्यादा सवाब होगा। जब हज़रत फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के
یعنی کہ ان کے دور حکومت میں پڑھی گئی تھی یہ، انہوں نے جماعت کے ساتھ پڑھانے کا یعنی کہ تلقین کر دی، تو پھر جماعت کے ساتھ ایک جماعت ہوتی تھی، ان کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق نماز پڑھنے کا حکم دے دیا گیا تھا۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 20 رکعت تراویح پڑھنے کا حکم دیا تھا، جس پر تمام صحابہ کرام نے سکوت فرمایا، یعنی کہ خاموشی اختیار فرمائی اور پڑھتے رہے ہیں، جن کی 20 تراویح نمازیں ان کے ادا کی ہیں۔ اس لیے 20 رکعت تراویح پر صحابہ کرام کا اجماع ہو گیا، نیز اس سے ان کے ہمیں ثابت ہو گیا کہ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 20 ہی تراویح پڑھی ہیں، ان کے 20 رکعت نماز تراویح ادا کی ہیں۔ تو ہمیں بھی اس پر عمل کرنا چاہیے اور 20 رکعت نماز تراویح جو ہیں وہ پڑھنی چاہیے۔ اصل تراویح مشروع ہیں، 3 دن تک حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے تراویح بعد جماعت پڑھی، اس کے بعد اکیلے پڑھی، اور صحابہ کرام اکیلے بھی پڑھتے تھے اور جماعت کے ساتھ بھی پڑھتے تھے، یعنی کہ اس سے ثابت ہوا کہ تراویح کے لیے جماعت کی قید نہیں ہے۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جماعت کے ساتھ تراویح پڑھنے کی پابندی کر دی۔ اس سے ثابت ہوا کہ کسی امر مشروع مطلق کو کسی ہیبت خاص کے ساتھ مخصوص کرنا حرام و گناہ بدعت یا ان کے نہیں ہے، جسے ہمیں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کا حکم دیا گیا ہے، امت نے اسے خاص ان کے اسی طرح ہو کر بلند آواز سے رواج دیا ہے، تو ہمیں اس کے مطابق ہی ان کے ہمیں بھی اسی طرح جس طرح ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں طریقے سکھائے ہیں کہ اس طرح سے نماز تراویح ادا کریں اور اتنی رکعت ادا کریں، تو اس کے مطابق ہمیں پڑھنی چاہیے۔ یعنی کہ عورتوں کے لیے یہ نہیں ہے کہ عورتوں کا طریقہ الگ ہے، مردوں کا طریقہ الگ ہے، نہیں، 20 تراویح نماز تراویح پڑھنی ہے، سنت ہے، یہ قرآن مجید پڑھا جاتا ہے اس کے اندر، تو بہت زیادہ اس کا اجر و ثواب ہے، لیکن یہ فرض نہیں ہے، سنت ہے، اور ہمیں پڑھنی چاہیے کیونکہ اس کی بہت زیادہ فضیلت ہے، روزے کے ساتھ ہی اس کا بہت زیادہ تعلق ہے، تو نماز تراویح جو ہے وہ ادا کرنی چاہیے سنت کے مطابق، جیسے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے اس کے مطابق 20 پڑھ لیں، 8 پڑھ لیں، لیکن پڑھیں لازمی۔ اور رمضان میں یہ بہت بڑی فضیلت ہے ان کی اور بہت زیادہ اہمیت ہے۔ جو شخص اسلام میں کوئی اچھا طریقہ ایجاد کرے گا اسے اس کا ثواب ملے گا، اور جتنے لوگ اس کے بعد اس پر عمل کریں گے ان کے سب کو برابر سے ثواب ملے گا، بغیر اس کے کہ ان کے ثواب میں کوئی کمی کی جائے۔ اور جو اسلام میں کوئی برا طریقہ ایجاد کرے گا اس پر اس کا گناہ ہوگا، اور جو لوگ اس کے بعد اس پر عمل کریں گے سب کے برابر پر ان کے اس کو گناہ ہوتا رہے گا، بغیر اس کے کہ ان کے گناہ میں کوئی کمی کی جائے۔ ان کے اچھا طریقہ یعنی کہ دیکھیں نا، یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے ان کے نماز تراویح کو اکٹھا پڑھنے کی تلقین کی اپنے حکومت میں، تو نماز تراویح جو ہے جماعت کے ساتھ ادا کرنے کا انہوں نے ایک طریقہ بنایا کہ تمام لوگ جو ہیں عشاء کے بعد نماز تراویح جو ہیں جماعت کے ساتھ ادا کریں، اور اس کا بہت زیادہ اجر و ثواب ہے۔ ان کے ایک طریقہ بنا دیا انہوں نے، اور اس طریقے کے مطابق آج تک جس طرح بھی ہم پڑھتے رہیں گے تو یہ بہت بڑا اجر و ثواب جو ہے وہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی اس کا ملتا رہے گا، اس سنت کا۔ ان کے نماز تراویح ادا کرنا سنت ہے، اور حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا طریقہ جماعت کے ساتھ پڑھنے کا بتا دیا، تو ان کو اس کا اجر و ثواب ملتا رہے گا۔ اس حدیث سے ہمیں یہ ثابت ہوتا ہے۔ تو حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ فرمان ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم رمضان یا اس کے علاوہ اور دنوں میں 11 رکعت سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے، یعنی کہ تہجد کی نماز۔ یہ تہجد کے لیے تراویح سے اس کا تو کوئی تعلق نہیں ہے کہ تراویح اگر نماز تراویح جو ہے نا وہ یعنی کہ 20 رکعت ہیں یا 8 رکعت ہیں، آپ 20 رکعت پڑھ لیں تو بھی ثواب ہے، 8 رکعت پڑھتے ہیں تو بھی اس کا ثواب ہے، اجر و ثواب ہے۔ آپ جتنا زیادہ پڑھتے جائیں گے، دیکھیں کہ ثواب کی نیت سے آپ جتنا زیادہ ذکر و اذکار کرتے ہیں، قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں، نماز تراویح پڑھتے ہیں، تہجد میں نوافل ادا کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کے اسم اعظم کا ذکر کرتے ہیں، تو اس کا بہت ہی زیادہ اجر و ثواب آپ کو اتنا ہی زیادہ ملتا رہے گا۔ جتنا زیادہ آپ اللہ کے قرب کو پانے کی کوشش کریں گے، ذکر و اذکار کرتے رہیں گے، تو اللہ کے بہت قریب ہو جائیں گے آپ۔
اللہ تعالیٰ تمام امت مسلمہ کو، تمام مسلمانوں کو نماز تراویح ادا کرنے کی توفیق دے، اور تمام امت مسلمہ کو اچھے اچھے کام کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ آپ کو میری ویڈیو پسند آئے، لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچتی رہے۔ اللہ حافظ۔